یہ دن کا آغاز ایک خوبصورت بات کے ساتھ۔ وہی لوگ انمول ہیں جو خیر کی خبر دیتے ہیں، پریشانی میں دلاسا اور بھروسہ دیتے ہیں، عقل کی بات کرتے ہیں، ہمیشہ تنہائی میں اصلاح کرتے ہیں، کوئی لالچ نہیں رکھتے۔ ایسے لوگ قیمت سے نہیں قسمت سے ملتے ہیں۔ صبح بخیر، گڈ مارننگ، ہیو اے نائس ڈے، ڈھیروں دعاؤں کے ساتھ سدا آباد رہیں۔